अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, क्या हाल चाल है आप लोगों का। मैंने कहा काफ़ी दिन हो गए, कोई वीडियो ही नहीं डाली, कोई ब्लॉग ही नहीं डाला। हत्ता कि बहुत सी चीज़ें हैं जिसमें वीडियो बनाई जा सकती है, बस एक टाइम ही नहीं मिल रहा, एक टाइम ही नहीं मिल रहा। अच्छा जी, आप सबको पता है कि ज़िल हज का महीना स्टार्ट हो गया है माशाल्लाह से। ये जो ईद से पहले पहले जो 9 दिन होते हैं ना, ये बहुत बरकत वाले होते हैं, इनकी बहुत फजीलत है। और जो लोग इन पहले 9 दिनों में रोज़े रख लेना, वो तो फिर कमाल ही कर देते हैं ना, कि मतलब कि समझो कि सब कुछ ही हासिल हो जाता है। और कोई ना 9 दिन के रोज़े रख सके तो जो आखिरी रोज़ा होता है अरफात वाले दिन का, वो ज़रूर रखा करें। उसके बारे में तो इतनी फ़जीलत है, इतनी फ़जीलत है ना कि हदीस में आता है, उसके बारे में कहा जाता है, उस दिन के रोज़े के बारे में कहा जाता है कि जिसने उस दिन रोज़ा रखा उसके पिछले साल के भी गुनाह माफ़ हो गए और आने वाले साल के भी गुनाह माफ़ हो गए। तो और आपको चाहिए क्या? हाँ, हम अपनी लाइफ में छोटी छोटी गलतियाँ करते रहते हैं, झूठ भी बोलते हैं, गुस्से में लोगों के दिल भी दिखा देते हैं, मतलब बहुत सी बातें ना, बुराइयाँ भी कर लेते हैं। मतलब हम छोटी छोटी बुराइयाँ क्या कह लो, छोटे छोटे गुनाह जिनको आज की ज़िंदगी में किसी हद तक गुनाह समझा ही नहीं जाता। ख़तरनाक पॉइंट तो ये है ना कि उन छोटी छोटी चीज़ें वो इतनी हमारे अंदर रच बस गई हैं कि ज़रा ज़रा सी बात पे झूठ बोलना, ज़रा ज़रा सी बात पे किसी को बुरा भला कहना, या ऐसे अल्फाज कहना जो दूसरे बंदे को सुनने में ज़रा पसंद नहीं है, और ये लोगों के पीछे बुराई करना, ये तो बड़ा ही आम चीज़ हो गई है ना। तो ये लोग बुराई समझते ही नहीं, इनको बुरा समझते ही नहीं, लेकिन हम लाइफ में करते हैं, और अनजाने में कर लेते हैं, जानबूझ के कर लेते हैं, पर करते हैं। पर मैं कहती हूँ अल्लाह ताला इतना मेहरबान है, अल्लाह ताला ने हमारी ज़िंदगी में इतनी आसानियाँ पैदा की हैं ना। उन्हें पता है कि मेरे बंदे हैं ही ऐसे, उन्होंने गलतियाँ करनी ही करनी, और वो हर बार हमें मौका देते हैं कि वो हमारी गलतियाँ माफ़ कर दें। मैं कहती हूँ ये जो 9 ज़िल हज का जो रोज़ा आता है, ये सबसे बेस्ट है कि आप ये रोज़ा रखो। इस रोज़े की बहुत फजीलत है, बहुत ज़्यादा। और ये कहा जाता है इस रोज़े के बारे में, हदीस में भी है कि आप ये रोज़ा रखो, आपके पिछले साल के भी गुनाह माफ़ हो जाते हैं और आने वाले साल के भी माफ़ हो जाते हैं। तो अल्लाह हम सबको ये रोज़ा रखने की तौफीक दे। अगर मैं हो सके तो मैं अपने इस रोज़े का बाकायदा एक ब्लॉग बनाऊँगी इंशाअल्लाह, बस अल्लाह मुझे हिम्मत दे और मैं टाइम निकाल सकूँ। तो आज की वीडियो है जी दुरूद पाक के बारे में। दुरूद शरीफ हम जितना पढ़ें, उसकी जितनी फजीलत बयान करो ना, जितनी भी बयान करो कम है। मैंने अपनी एक पहली वीडियो भी बनाई थी जिसमें आप लोगों ने बहुत प्यार दिखाया। और बाकी दुरूद पाक आप बंदा पढ़ता रहे ना, उसकी हर मुश्किल में आसानी पैदा होती रहती है, हर मुश्किल में आसानी पैदा होती रहती है। मैं कहती हूँ और आप दुरूद इब्राहीम पढ़ो। पता है जो नमाज वाला दुरूद पाक है ना, उसकी बहुत फजीलत है, लंबा है। शुरू शुरू में पता है मेरे साथ क्या होता था, ये मुझे बहुत लंबा लगता होता था और मुझसे ज़्यादा नहीं पढ़ा जाता। जब लोग बताते थे ना कि हमने 1000 बार पढ़ लिया, हमने 2000 बार पढ़ लिया, हमने 3 बार 1000 पढ़ लिया, यकीन करें मैं बड़े हसरत से उन्हें देखा करती थी, काश मेरे पे भी ये दिन आए कि मैं भी दुरूद पाक एक दिन में इतनी बार पढ़ सकूँ। होता है ना। और मुझे दुरूद पाक बहुत लंबा लगता था मुझे ना, शुरू शुरू में जब मैंने ना पढ़ना स्टार्ट किया था। मैं पता क्या करती होती थी, शुरू शुरू में मैंने हर 1 घंटे बाद है ना 3 बार दुरूद पाक पढ़ना होता था मस्ट। इस हिसाब से मेरी तसल्ली होती थी कि मैं सो कर लेती थी दिन में ना, हर 3 घंटे बाद, हर नमाज के बाद, इस तरह करके पढ़ पढ़ के ना मैंने अपने आप को ना, मतलब कि दुरूद पाक की एक स्पीड होती है ना आपकी ज़ुबान में, ज़्यादा तेज़ी से बंदा पढ़ सके, ज़्यादा कहते हैं ना रूहानगी से पढ़ सके। तो मैंने अपना ना इस दुरूद पाक के साथ ऐसे ये ना कहते हैं ना ताल्लुक़ कायम किया है कि मैं इसे पढ़ती हूँ, मुझसे ज़्यादा ना पढ़ा जाए जिस दिन, तो मैं ऐसे करती होती हर नमाज के बाद पढ़ लिया 3 बार, कोई काम करते हुए पढ़ लिया, रोटियां बना रही हूँ तब पढ़ लिया, बर्तन धो रही हूँ तब पढ़ लिया, चलते फिरते वॉक कर रही हूँ तो तब पढ़ लिया। पर अब ज़िल हज के महीने में स्पेशल ये जो ईद से पहले के दिन है, इनमें आप पढ़ो, बहुत सवाब है, बहुत सवाब है। मैंने अपनी एक वीडियो, पिछली वीडियो में भी, मैं उसका लिंक आपको लगा दूँगी ऐड में, उसमें मैंने बताया था कि जब भी मुझे कोई मुश्किल फ़ील होती है
اور جب بھی میری کوئی چیز گم ہو جاتی ہے، اور میرے پاس مجھے نا ایک عادت ہے چیزیں رکھ کے بھول جانے کی، اور اب تو میں یہ کرتی ہوں، تو میں گھر والوں کو بتاتی ہوتی ہوں کہ یہاں پہ میں چیز رکھ رہی ہوں، مجھے بھول جائے تو مجھے یاد دلا دینا۔ پر سم ٹائم ہوتا ہے کہ نہیں بندہ بتا پاتا، بھول جاتا ہے۔ میرے ساتھ بہت دفعہ ہوا ہے کہ جب بھی میری کوئی چیز رکھ کے میں بھول جاؤں، مجھے وہ چیز نہیں مل رہی، میں درود پاک پڑھنا سٹارٹ کر دیتی ہوں، اور آپ یقین کریں میرے وہ کوئی تعداد نہیں ہوتی، پڑھتی رہتی ہوں، وہ چیز میری نظروں کے سامنے آ جاتی ہے، یا مجھے پھر کوئی بتا دیتا ہے کہ تم نے وہاں پہ رکھا ہوا ہے، یا اس چیز کا یہ یوز ہو گیا ہے، پر کلیئر تو ہو جاتا ہے نا کہ آپ کی وہ چیز کہاں گئی۔ میں نے ایک قصہ اپنی پہلی ویڈیو میں بیان کیا ہے کہ ایک بار میرے ابو نے نا مجھے عید سے پہلے نا ایک اماؤنٹ دی کہ تم اپنے پاس رکھ لو، عید کے پاس لے لیں گے۔ میں جی بہت سمجھدار بن کے، بہت سیانی بن کے نا، میں نے اس اماؤنٹ کو نا الماری کے بہت اندر کر کے نا سیو کر کے رکھ دیا، اپنی طرف سے سیو کر دیا نا، اور جی میں خود رکھ کے بھول گئی۔ اب جب انہوں نے ڈیمانڈ کی اس رقم کی جو مجھے دو، میں عید تھی پاس، تو عید کے بہت سے اخراجات ہوتے ہیں، بہت سی چیزیں لینی ہوتی ہیں، دینی ہوتی ہے، ایسی ہوتا ہی ہے نا سب کا، گروسری شروسری کرنی ہوتی ہے۔ میں جی جناب میں نے کہا ٹھیک ہے میں ابھی دیتی ہوں، اب میں ڈھونڈوں مجھے وہاں پہ ملے نا۔ اچھا مجھے میرے ابو نے کہا تھا میں نے تم سے پیسے نا شام کو لوں گا، ٹھیک ہے، انہوں نے مجھے بتایا صبح کو تھا۔ میں پریشان ہو گئی، میں نے ایک دفعہ الماری چیک کی، میں نے 2 دفعہ چیک کی، مجھے نہیں پیسے ملے۔ پھر مجھے بہت ٹینشن ہوئی، میں نے کہا، اور پہلی دفعہ نا میرے ابو نے مجھے اتنی بڑی اماؤنٹ دی تھی سنبھالنے کے لیے نا، ایک ذمہ داری دی تھی، میں نے کہا اب تو بہت ڈانٹ پڑے گی، اور میں تو بہت شرمندہ بھی ہوں گی، اور ڈانٹ بھی مجھ کو رج کے ہی پڑے گی۔ مجھے کچھ سمجھ نہیں آیا، میں نے درود پاک پڑھنا سٹارٹ کر دیا، پڑھتی رہی، پھر میں نے ایک دفعہ پھر فیصلہ کیا کہ اب میں آخری بار پھر الماری چیک کرتی ہوں، کیونکہ مجھے اتنا پتا تھا کہ میں نے الماری سے ہٹ کے وہ پیسے نہیں رکھے۔ اب میں نے چیک کرنا کیا، ایک سوٹ نکالنا سٹارٹ کیا، آپ یقین کرو ایک شرٹ تھی، اس شرٹ کے اندر میں نے پیسے رکھے ہوئے تھے، اور اب کی بار میں یوں کر رہی تھی، کپڑے کھول کے دیکھ رہی تھی، پہلے تو طے لگے ہوئے کپڑے تھے نا، ایک کر کے دیکھ رہی تھی، اب میں کپڑے کھول کے دیکھ رہی تھی، اور مجھے وہ اماؤنٹ مل گیا، اور میں نے اللہ کا شکر ادا کیا کہ بے عزت ہونے سے بچ گئی تھی میں۔ اور ایسے ہی ہوتا ہے لائف میں، جہاں آپ کو مشکل فیل ہو، جہاں آپ کو لگے کہ جی یہاں پہ آپ کی انسلٹ ہونے والی، یہاں پہ آپ شرمندہ ہونے والے ہو، یا آپ کسی مشکل میں پھنس گئے ہو، کوئی رستہ نظر نہیں آ رہا، یا آپ بہت زیادہ پریشان ہو رہے ہو، درود پاک پڑھنا سٹارٹ کر دو، بلیو کرو، مطلب کھلا پڑھنا سٹارٹ کرو، تعداد بھی مقرر نہیں کرو کہ میں نے 100 پڑھنا ہے، میں نے 200 پڑھنا ہے، یا میں نے 500 پڑھنا ہے، آپ پڑھنا سٹارٹ کر دو، پڑھتے جاؤ، آپ کے سب سے پہلے نمبر آپ کے دل کو تسلی ہو جاتی ہے، دل میں سکون پیدا ہو جاتا ہے، جو دل میں سکون پیدا ہوتا ہے سمجھے کہ آپ کا کام ہو گیا ہے۔ اور پھر جو مشکل ہوتی ہے، کوئی مصیبت ہوتی ہے، کوئی پریشانی ہوتی ہے، یا کوئی چیز نہیں مل رہی ہوتی جو آپ رکھ کے بھول جاتے ہو، وہ سب کچھ کلیئر ہو جاتا ہے اور آپ کی نظروں کے سامنے آ جاتا ہے۔ اب یہ کہ ذی الحج کے دن چل رہے ہیں، اب ہر نماز کے بعد 100 بار درود ابراہیم پڑھو، اور جو دعا ہے، جو اپنی آپ خواہش ہے، جو ضرورت ہے، جو مشکل ہے، اللہ کے سامنے بیان کریں سجدے میں جا کے، انشاءاللہ پوری ہر نماز کے بعد نا، ہر نماز کے بعد، مطلب فجر کی نماز کے بعد، ظہر کی نماز کے بعد، عصر کی نماز کے بعد، مغرب کی نماز کے بعد، عشاء کی نماز کے بعد، ہر نماز کے بعد 100 بار نا آپ نے درود ابراہیم پڑھنا ہے، اور پڑھ کے اللہ تعالیٰ سے دعا مانگنی، اپنے گھر کی خیر و برکت کے لیے مانگ لیں، رزق میں برکت کے لیے مانگ لیں، کوئی بزنس کرتے ہیں اس کے لیے برکت کے لیے مانگ لیں، کوئی بھی خواہش ہے، کوئی بھی حاجت ہے، جو بھی پریشانی ہے، مشکل ہے، کچھ بھی ہے، جو بھی اس ٹائم آپ کے مائنڈ میں ایک چیز چل رہی ہے نا کہ اس چیز کا حل آ جائے، یا یہ ضرورت میری پوری ہو جائے، یا میری یہ خواہش پوری ہو جائے، آپ ہر نماز کے بعد 100 بار درود ابراہیم پڑھیں، انشاءاللہ کوئی بھی مشکل ہوگی، کوئی بھی مصیبت ہوگی، کوئی بھی آپ کی خواہش ہوگی، وہ ضرور پوری ہوگی، کیونکہ جب درود شریف پڑھ کے کوئی چیز مانگی جائے نا، وہ ملتی ضرور ہے۔ تو ضرور کیجیے گا، کثرت ان دنوں میں تو کثرت کے ساتھ پڑھیں، شدت کے ساتھ پڑھیں، انشاءاللہ آپ کا ہر کام سنور جائے گا، بن بولے سنور جائے گا۔ درود پاک کی اتنی فضیلت ہے، اتنی برکت ہے۔
آپ کے ہر معاملے میں آسانی پیدا ہو جائے گی، آپ کے ہر کام میں آسانی پیدا ہو جائے گی، گھر کے معاملات میں برکت پیدا ہو جائے گی۔ وہ جو کام رکے ہوتے ہیں نا، ان کاموں میں برکت پڑ جاتی ہے۔ تو درود شریف کا تو میرا ماننا، آپ کوئی کام سٹارٹ کرنے سے پہلے درود پاک پڑھو نا، تو وہ کام آپ کا کمپلیٹ ضرور ہوتا ہے۔ تو میری آج کی ویڈیو کو لائک کر لیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا۔ اللہ حافظ۔